الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا سيدتي ومولاتي يا بنت أمير المؤمنين. كرملا میں ہم اور آپ اس مقام پہ کھڑے ہیں، ادھر مشیب قتل حسنین، بھائی وہاں ذبح ہو رہا ہے، یہاں بہن کھڑی ہوئی دیکھ رہی ہے، جب حسین پشتے زلجنا پہ نہ سنبھل سکے، زینب نے فضا سے کہا زینب ذرا رہوار پہ تو دیکھو، میرا بھیا نظر نہیں آ رہا ہے. جب زینب کو بھائی نظر نہ آیا، کہتے ہیں کہ جنگل سے آئی فاطمہ زہرا کی بلا امت نے مجھ کو لوٹ لیا، اب کون ہے جو حق رفاقت کرے ادا، ہے یہ گہرے زخم اور عالم کا بادشاہ 1900 ہے زخم، تنے چاک چاک پر زینب نکل حسین طرفدار. زینب نکل حسین طرفدار ہے خاک پر، پردہ الٹ کے بنت علی نکلی ننگے سر، لرزا قدم خمیدہ کمر گھر کے خون جگر، چاروں طرف پکارتی تھی سر کو پی کر، اے کربلا بتا تیرا مہمان ہے کدھر، اماں کا دفاع مٹتے نہیں تشنا کے ارے پہنچا دے لاش پر میرے بازو کا تاج کے. ہم لوگ کل زیارت کریں گے ادھر خیمہ گاہ، یہ تلائے زینب جا اور نشیب، زینب دوڑتی ہوئی تلائے زینب جا پہ آئی، ایک مرتبہ چاروں طرف نظر ڈال رہی ہے، جب حسین نظر نہ آئے تو ایک مرتبہ پسر سعد کی جانب متوجہ ہوئی، ایک پسر سعد فاطمہ نے بڑی محنتوں سے پایا. فاطمہ نے بڑی محنتوں سے بولا ہے، تو کھڑا دیکھ رہا ہے محمد کا نوازا دبا کیا جا رہا ہے. دیکھ رہا ہے محمد کا نوازا ذبح کیا جا رہا ہے، یہ آواز حسین کے کانوں میں پہنچ گئی، بولا نہیں جاتا، آنکھوں کے اشارے سے کہا زینب یہ کیا کیا، ابھی حسین زندہ ہے. بہن خیمے میں نہ پہنچی تھی، ایک مرتبہ زمین کربلا کو جھٹکے لگے، مراد کا پانی ویسا ہو جا کہ آواز دی ارے محمد سے نوازا دبا کر دیا گیا، فاطمہ کا لاش شہید کر دیا گیا. گھبرائی ہوئی
سید سجاد کے خیمے میں پہنچی اے میرے لال یہ کیسی آواز ہے رب بھی اببا ذرا خیمے کا پردہ اٹھائیے اب جو خیمے کا پردہ اٹھا اے تمیل لہجے پہ باپ کا سر دے گا آواز دی السلام علیکم Oh,
Thank you.
روضي امام حسين الاسلام عراق روضي امام حسين الاسلام والأرض وضعها للأمانة في
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآل محمد. التوجيهات الدينية من العتبتين المقدستين أسباب ضمن الاستجابة. لقد أكد الدين الإسلامي على الدعاء باعتباره من أفضل القربات ومن أقرب الوسائل التي تجعل للعبد مقام الحظوة عند الله تعالى. يقول عز وجل: ادعوني أستجب لكم. بيد أن الإسلام